بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم. ما شاء الله بھائی یہ ٹورنامنٹ جہاں پہ بچے نے منعقد کیا اور بہت خوشی ہوئی کہ جہاں پہ لڑکوں کو جو ہے نا ایک عوام کو ایک اچھے میچ دیکھنے کو ملے اور سب سے پہلے میں انتظامیہ کو اور یہاں کے اس کو ٹورنامنٹ کو منعقد کرنے والے کو تمام کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے لوگوں کے لیے ایک اچھا جو ہے اس کا انعقاد کیا. اس کے بعد علاقے کے جتنے مشاران ہیں معززین ہیں ماشاءاللہ یہ بھی انہوں نے بڑا تعاون کیا بڑا سپورٹ کیا کہ ہر روز اپنا قیمتی ٹائم نکال کر انہوں نے یہاں پہ شرکت کی. اس کے بعد تمام میچز جتنے بھی ہوئے جتنے بھی پلیئرز تھے ماشاءاللہ ان سب نے بہت اچھا کردار ادا کیا آپس کے اندر گیم کو گیم سمجھا بڑے اخلاق کے ساتھ اور بڑے اچھے انداز کے اندر تمام میچز ہوئے. اس پر بھی آپ سب حضرات جو ہے وہ داد کے مستحق ہیں. ٹائم کی کمی کی وجہ سے بس مختصر کرتے ہوئے